बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हूं नवी सिटी और आप देख रहे हैं हमारा डिजिटल प्लेटफॉर्म। आज बहुत अहम फैसला आया है जनाब, जो इस्लामाबाद हाई कोर्ट से इमरान खान और शाह महमूद कुरैशी जो है उनको साइफर केस से बरी कर दिया गया। और ज़ाहिर है उसके बाद आपने देखा होगा अदालत में जो नारेबाजी हुई, अब जश्न मनाने की बात की जा रही है। और अब हम देख रहे हैं कि मुख्तलिफ जो सूबे हैं वहाँ पर मुख्तलिफ शहरों में इवन ओवरसीज़ पाकिस्तानी जो है वो जो इमरान खान के चाहने वाले हैं वो जश्न मनाने की बात कर रहे हैं। लेकिन रिहाई कब तक मुमकिन है उस पर हम बात करेंगे। इसके साथ साथ जो ताज़ा तरीन बाकी सूरत हाल है वो भी आपके सामने रखती है। इस पर डिटेल में बात करेंगे कि आज जो केस था वो उसका क्या बना। लेकिन इसके साथ साथ जो आवाम को मजीद जो है वो इस सख्त गर्मी में मजीद जो यानी गरम गरम न्यूज़ जो नज़र आ रही हैं, और अफसोसनाक न्यूज़ ये है कि एक तो ये है कि IMF ने एक और हुकूमत को जो है वो प्रेशर कर दिया है कि अब सार्फिन जो बिजली के बिलों में किस्तवार अदायगी करते हैं उनकी किस्त भी नहीं की जाएगी। और हुकूमत आपको पता है पहले लेटी हुई है इन मामला से। तो यानी सार्फिन को अगर कोई ज़्यादा बिल आ जाते हैं तो वो बिलों में पहले जो अदायगी की रिलीफ मिल सकते थे अब वो भी नहीं मिलेंगे। उसके साथ साथ IMF ने चारों सूबों यानी इंक्लूडिंग आज़ाद कश्मीर और गिलगित बल्तिस्तान के भी जो तरक्याती मंसूबे हैं वो भी मांग लिए हैं। और उसमें भी जो है वो कहा गया है कि वो तरक्याती मंसूबे जो है उसको फौरन रोक दिया जाए, यानी उसके लिए बजट नहीं होगा। आगे चलते हैं। जस्टिस जस्टिस बाबर के खिलाफ आपको पता है कि जो वजारत दफा ने रिपोर्ट जमा कराई है, तो उसकी रिपोर्ट को जो वजारत दफा की रिपोर्ट को मुस्तरद किया गया है और कहा गया है दोबारा जमा कराएं। बल्कि हाई कोर्ट ने कहा है कि जो ISI की रिपोर्ट है उससे कई गुना बेहतर जो है वो FIA की रिपोर्ट है। एटलीस्ट उन्होंने 16 अकाउंट्स ये तो बताए हैं कि इन 16 अकाउंट से जो है वो उनके खिलाफ उनकी ज़ाती ज़िंदगी, उनकी फैमिली की जो है वो डाटा कहाँ से हुआ है, और ये भी सबको पता है कि ये डाटा कहाँ से आता है। इद्दत केस निकाह वाला जो मामला है वो भी आपने देखा कि दूसरी अदालत में मुंतकिल हो गया है। वो भी 5 जून को उसकी हेयरिंग है, देखना है क्या होता है। मखसूस नशिस्तें जो हैं वो केस है, बल्ले का निशान है। अब ये सारे वो केसेस हैं जो सबको पता है कि ये केसेस डेफिनेटली ये रिवर्स होंगे, कि बल्ले का निशान लेना, मखसूस नशिस्तें यानी वोट अवाम ने किसी और पार्टी को दिया और एट द एंड जो है ना आप कहते हैं कि नहीं आप मखसूस नशिस्तें दूसरी पार्टीज को तकसीम कर दी गई। तो यानी जमहूरियत का जो बुनियादी आपका समझते हैं ना कि जोज है वो भी अगर उसमें भी इतना कंट्रोवर्शियल चीजें सामने आएंगी तो ज़ाहिर है ये चीजें सामने तो आएंगी और आ भी रही हैं। और अदालत में जब ये आती हैं और वाकई जो इंसाफ वाला मामला होगा तो उसमें तो ये क्लियर हो जाएगा। इद्दत का मामला हो या साइफर का मामला हो या तोशा खाना का मामला हो या जो है वो अल कादर यूनिवर्सिटी का मामला हो, ये तो वो केसेस हैं जो नजर आ रहे हैं कि ये सियासी बुनियादों पर हैं। और निजी महफिलों में ज़ाहिर है मुस्लिम लीग नून और पीपल्स पार्टी के कई रहनुमा जो है वो ना सिर्फ खुद बल्कि मीडिया से भी बात करते हैं कि ये केसेस जो हैं वो सियासी केसेस हैं और कोई पता नहीं कल ये सारे केस खत्म हो जाएं और मामला उनके लिए गड़बड़ है। अब आ जाते हैं जनाब जो साइफर केस का मामला है, बहुत बड़ा। आपने देखा होगा गद्दार हो गए हैं जनाब, फांसी भी हो सकती है, सारा कुछ हो सकता है, बड़ी ये डराना धमकाना पूरे पूरे मामला थे। इस पे अरबों रुपए आपकी मेरे और आपके टैक्स के पैसा लगा और उसमें उसके बाद क्या हुआ कि ये कुछ भी नहीं हुआ। तो ये पाकिस्तान में गुज़िश्ता 76 बरसों में यही कुछ हो रहा है। अफसोस की बात यह है कि ये जब आपके यहाँ जजेस जो है वो इस्तेमाल होते हैं तो अब की बार जजेस भी खड़े हो गए हैं। 6 जजेस इस्लामाबाद हाई कोर्ट समेत बाकी जो दीगर 4 अदालत हाई कोर्ट्स हैं उनके इदारे भी जजेस खड़े हो गए हैं कि जनाब इंटेलिजेंस उनके साथ इंटरफेरेंस करती है। तो इस वक्त बहुत सी चीज़ें ऐसी चल रही हैं। अब आप देखें कि जो फार्म 45 और फार्म 47 वाला मामला है उसमें जो है वो कुछ क्लियर हो गया है कि जनाब धांधली हुई है, कम वोटों वालों को जिता दिया गया है। जब फैसला आने वाला है तो मुस्लिम लीग नून जो है वो अब इलेक्शन कमीशन और मुस्लिम लीग नून दोनों भाग रहे हैं कि जनाब जज को चेंज तब्दील कर दिया जाए। तो ये और सबसे बड़ा एक ब्लंडर ये हुआ कि आप अंदाजा करें कि चीफ इलेक्शन यानी इलेक्शन कमीशन जो है फैसला करेगा कि जजेस कहाँ लगाने हैं ट्रिब्यूनल के, और किसको कहाँ लगाना है, किसको किधर लगाना है, किसको किधर करना है, किसको छुट्टी पे भेजना है, किसको किसको जो है ना वो क्या करना है। तो इससे अंदाजा करें कि तहस नहस कर दिया है पूरे सिस्टम का। और जो इस सिस्टम के साथ खिलवाड़ कर रहे हैं अब ज़ाहिर है उनके लिए भी बहुत मुश्किलात हैं, उनके लिए भी दाल गल नहीं पा रही, उनकी तरफ अब तोपों के रुख हैं जिसकी वजह से अब उनको भी छुपने का रास्ता नहीं मिल रहा। दीवार के साथ वो लग चुके हैं और उसके बाद दीवार के साथ जब बंदा लगता है तो डेफिनेटली वो या तो अटैक ही कर सकता है। तो एक ही ऑप्शन है कि जो कहा जा रहा है कि जनाब अब अटैक होगा और फाइनली इमरजेंसी लग जाएगी। दूसरा यह है कि वही जजेस यही जजेस होते थे जो इमरजेंसी को भी इंडोर्स करते थे, अब ये जजेस भी खड़े हो गए तो इमरजेंसी का मामला भी नहीं है। तो फिर ये इस मुल्क के साथ क्या हो रहा है आने वाले दिनों में बताया जा रहा है। IMF बता रहा है कि जनाब डॉलर जो है वो 330 तक जाएगा। तो हुकूमत कहती है नहीं नहीं 330 तक नहीं जाएगा, 300 तक जाएगा। यानी मजीद अवाम में मायूसी जा रही है
کہ آنے والے دنوں میں یعنی مزید ڈالر مہنگا ہوگا، تاکہ بزنس کمیونٹی ابھی سے ڈالر اکٹھا کرنا شروع کر دے، پھر مہنگائی مزید بڑھے گی، اچھا جی ترقیاتی کام نہیں ہوں گے، یہ کام فلانا کام نہیں، یہ ساری چیزیں جو ہے وہ اپنی جگہ پہ عوام کے اندر مایوسی الگ سے پھیل رہی ہے۔ اچھا جی آ جاتے ہیں جناب، فائنلی جو جس کیس کے پیچھے بتایا کہ پورا سب کچھ داؤ پہ لگ گیا، پوری ریاست داؤ پہ لگ گئی کہ جی سائفر کیس ہے، ملک کے ساتھ غداری ہے، ایک بہت بڑا جناب ڈاکومنٹ ہے اور اس پہ تو سزائے موت بھی ہو سکتی ہے۔ آج وہ کیس جو ہے نا آپ کے سامنے ہو گیا کہ جس میں سماعت کے بعد عدالت نے عمران خان اور شاہ محمود قریشی دونوں کی سزاؤں کو کالعدم قرار دیتے ہوئے انہیں کیس سے بری کر دیا۔ میں کہہ رہا ہوں بری کر دیا، یعنی کیس سے بری ہو گیا۔ آج مجھے یہ بتائیں کہ اس میں جو ججز انوالو تھے، جو ہمارے ادارے انوالو تھے، کیا وہ عوام کو جواب دہ ہیں؟ کبھی بھی نہیں، کیونکہ گن پوائنٹ سے جب عوام پہ رول کرنے کی کوشش کی جاتی ہے اور آپ کے ٹیکس کے پیسے سے وہ آپ کو روندا جاتا ہے انہیں بوٹوں کے نیچے، تو پھر افسوس یہ ہوتا ہے کہ نہ آپ کی عدالتیں کام کرتی ہیں، آپ کے ججز بھی اس وقت یہ آج سے نہیں، یہ مطلب بہت عرصے سے چلتا ہوا نظر آ رہا ہے، تو اب آپ کے سامنے اینی ہو اب کہا جی اس متعلق کوئی دستاویزات نہیں ہے، یعنی اس میں اعظم خان نے سائفر بانی کیس کو دیا، یعنی کوئی کیس دیا، اگر سائفر گم ہو گیا تو پھر سائفر پاس رکھنے کا چارج کیسے لگ سکتا ہے، مطلب اس طرح کی چیزیں چلتے چلتے آپ دیکھیں سائفر ادھر گیا، سائفر ادھر گیا، سائفر میں کیا ہے جی امریکہ سے دھمکی ہے، یہ مطلب آپ اپنی تجویز خود ہی کرتے ہیں کہ اگر امریکہ سے دھمکی آئی ہے تو اس کا مطلب ہے عوام کو نہیں بتانی تھی، کیونکہ عوام کو بتا دیا تو یہ ملک کے ساتھ غداری ہو گئی، اس کے لیے آپ کو سزائے موت بھگتنی پڑے گی، کیونکہ ہم دھمکیاں لینے والے ہیں، ہم جو ہے وہ جب اس طرح کے ریمارکس آتے ہیں کہ جو بیگرز ہوتے ہیں وہ بیگرز آر ناٹ چوزرز، تو ڈیفینیٹلی یہ آپ کے لیے بہت مشکل ہو گیا کہ راستہ چوز کرنا۔ اچھا جی پھر اس پہ انہوں نے کہا جی کہ جو چیزیں سامنے آئی ہیں کہ آپ محض یہ کہہ رہے ہیں کہ تعلقات خراب ہو سکتے ہیں، آپ اسی سے اندازہ کریں کہ یعنی جو ججز کے کیا صرف اسی پر کسی کو سزائے موت دے سکتے ہیں یا 10 سال جیل میں رکھ سکتے ہیں کہ کسی سے تعلقات خراب ہو سکتے ہیں؟ آپ یہ موقف اپنے اختیار کیا حکومت نے، اور آپ یہ دیکھیں کہ پھر یہ کل اب آج یعنی یہ ساری حکومتیں مل کے، مطلب سارے پولیٹیکل پارٹیز مل کر یہ کر رہی تھی، تو کل کوئی اور مل کے کسی کو جس کو مرضی چاہے گا، پھر نواز شریف جو ہے نا کالے کوٹ پہن کے جاتے ہیں۔ تو مسئلہ یہی ہے کہ یہ اس ملک کے ساتھ اگر آپ ایک پوائنٹ پہ کھڑے نہیں ہو سکتے، آج عدالتیں تو فیصلہ دے دیں گی لیکن اس کے بعد یہ منہ کہاں چھپائیں گے؟ آپ اندازہ کریں کہ یہ اگر عمران خان نے کوئی غلط کیا تو آج اس کو فیس کرنا پڑ رہا ہے، آج اگر یہ اس کے ساتھ ہو رہا ہے تو کل یہ ان کو فیس کرنا پڑے گا، اور یہ وقت دور نہیں ہے، آج یہ فیس کریں گے۔ آج یہ پریشان ہیں کہ جناب یہ کیا ہو گیا، اب 10 سال جیل میں رکھنا، سزائے موت دینا، صرف اس وجہ سے موقف کیا اختیار کیا گیا کہ صرف تعلقات خراب ہو سکتے ہیں، اس بیس کے جناب عمران خان نے سائفر کی بات کی ہے، اور بانی پی ٹی اے نے جان بوجھ کر سائفر کاپی اپنے پاس رکھی، اس سے متعلق جناب بہت بڑا نقصان ہو گیا، پوری دنیا میں بہت جگہ ہنسائی ہوگی پاکستان کی۔ لیکن آپ یہ اندازہ کریں جب سے یہ رجیم چینج والا معاملہ ہوا، آپ نے جس طرح بھی کیا، اس کے بعد اگر آپ کچھ بہتری لاتے ملک میں تو آج شاید عوام بھول جاتی، عوام آج یہ بھول جاتی کہ ٹھیک ہے آپ نے پروسیس کیا اور سارا کچھ کیا، لیکن مسئلہ یہ ہے کہ ابھی تک آپ کچھ بھی نہیں کر پا رہے، آپ کو سمجھ نہیں آ رہی۔ اسلام آباد جیسے 3 MNAs ہیں، وہاں پر نون لیگ اور نقوی صاحب کے درمیان آپس میں لڑائی چل رہی ہے، اور وہ نقوی صاحب کہہ رہے ہیں یہ جو ہے نا فارم 47 والے ہیں یہ مداخلت کرتے ہیں، یہ کہتے ہیں ہماری حکومت ہے، ہمارا SHO لگائیں، ہمارا FIA کا بندہ لگائیں، ہماری بھرتیاں کریں، تو میں تنگ آیا ہوں تو اس لیے ان کو جان چھڑانی چاہیے۔ مطلب یہ ہے کہ یہ حالات چل رہے ہیں اس پہ۔ اچھا اب اس میں کہا گیا کہ بانی پی ٹی آئی کو بار بار کہا گیا کہ سائفر کاپی کے ساتھ یہ نہ کریں، 342 کے بیان میں بانی پی ٹی آئی خود مان رہے ہیں، اور یہ سارا چیزیں چلتے چلتے بہت لمبا کیس ہے، میں آپ کو کیا بتاؤں۔ واضح رہے کہ ٹرائی کورٹ نے 30 جنوری کو دونوں کو 10 سال قید کی سزا بھی سنائی تھی۔ اب اس کے بعد اب یہ فیصلہ آپ خود سوچیں کہ کالعدم، اور اس کے بعد عمران خان اور شاہ محمود قریشی بری ہو چکے ہیں۔ اب یہ یعنی سائفر کیس دوسرے لفاظ میں بڑھ گیا ہے، اور اس میں اربوں روپیہ عوام کا بھی بڑھ گیا ہے، اور مزید جو ہے نا وہ بجلی بھی مہنگی ہو رہی ہے، مزید آپ کے ترقیاتی کام بھی سارے روکے جائیں گے، بجلی کا قسط بھی آپ نہیں کروا سکتے۔ IMF اس لیول پہ آ چکا ہے کہ اب آپ سے وہ پوچھ رہا ہے، اور صرف اس کا ایک ہی حل ہے کہ پاکستان میں آپ ذرا یہ دیکھیے کہ 1 لاکھ کے قریب سبز گاڑی چل رہی ہے، سبز یعنی سبز جو نمبر والی پلیٹ والی گاڑی 1 لاکھ کے قریب، اس سے چھٹکارا حاصل کر رہے ہیں تو آپ تقریباً 300 ارب سے چھٹکارا کر سکتے جو ان کو فیول پیٹرول فری مل رہا ہے۔ پھر آپ دیکھیں کہ 600 ارب کی آپ کو بجلی ان کو دے رہے ہیں، تو یہ جو تقریباً 800 سے 1000 ارب ہے، یہ جو ایک مافیا ہے
جس کو عوام کے غریب عوام کے ٹیکس سے پیسہ دیا جاتا ہے، اور پھر کہتے ہیں عوام ٹیکس ہی نہیں دیتی. یعنی جب آپ دیکھیں کہ پیٹرول پہ کتنا ٹیکس ہے، گیس پہ کتنا ہے، بجلی بھی کتنا ٹیکس ہے، پھر یعنی جو کام کی عوام کی چیزیں ہیں تو وہ تو ٹیکس ہیں. پھر بچوں کی یعنی اسکولنگ فری نہیں ہے، نہ ٹرانسپورٹیشن کوئی فری ہے، نہ سیکیورٹی ان کو مل رہی ہے، نہ پانی ہے، نہ بجلی ہے، نہ گیس ہے. اور لوڈ شیڈنگ کے باوجود یعنی ان کو لاکھوں میں بل آئے. اور اس پورے خطے میں سب سے مہنگی بجلی پاکستان میں ہے، سب سے مہنگی گیس پاکستان میں ہے. اور پھر آپ کہتے ہیں کہ جناب اس گورنمنٹ کو ٹیکس دینے کا عوام تو واقعی سوال کرتی ہے کہ ٹیکس کیوں دیں. اور یہ جو لوگ 1,000 ارب روپیہ ہمارا ضائع کر رہے ہیں، جن کی یہ سرکاری گاڑیاں، پروٹوکول، بجلی فری، گیس فری، یہ سارا کچھ، تو عوام یعنی جتنا بڑا افسر ہوگا اس کے لیے سارا کچھ فری ہوگا، گھر بھی اس کا تگڑا فری ہوگا، بڑی گاڑی، بجلی، آنے جانے کا یعنی ایئر ٹکٹ فری ہوں گے. جتنا چھوٹا ملازم ہوگا وہ ان چیزوں سے محروم رہے گا. اور یہ ہے اس ملک میں جمہوریت کا نظام. اور اس کا یہ کب تک چلتا رہے گا؟ یہ افسوس کے ساتھ ہے، جب تک چلتا رہے گا یہ ملک مزید نیچے چلتا جائے گا. یہ انتہائی افسوسناک صورتحال ہے.